السلام علیکم یورپ کے اندر جو ہے وہ 44 کنٹریز ہیں اور شنجن کے اندر 29 کنٹریز ہیں تو آج جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کرنے لگا ہوں کہ کس یورپین یا شنجن کنٹری کا ویزا جو ہے وہ آپ آسانی سے حاصل کر سکتے ہیں کن کنٹریز کے ویزاز اپلائی کرنے چاہیے اور کن یورپین یا شنجن کنٹریز کے ویزاز کو اوائڈ کرنا چاہیے اگر آپ کی پروفائل اتنی زیادہ سٹرانگ نہیں ہے اور دوسرا میں آپ کے ساتھ یہ بھی انفارمیشن شیئر کروں گا کہ آپ نے اپنی پروفائل کو جو ہے وہ کس طرح مینیج کرنا ہے کس طرح بنانا ہے اپنی پروفائل کو چاہے آپ جاب کرتے ہیں یا آپ بزنس کر رہے ہیں یا آپ کچھ بھی نہیں کر رہے ٹھیک ہو گیا تو اس میں جو ہے وہ سٹیپ بائی دونوں چیزوں کو میں جو ہے وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا اگر آپ نے میرا چینل جو ہے وہ سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو جو ہے وہ سبسکرائب بھی کر دیں لائک like اور شیئر لازمی کیجیے گا کیونکہ کافی جو ہے وہ انفارمیٹیو ویڈیوز میں آنے والے وقت میں اس پہ اپلوڈ کرتا رہوں گا تو آتے ہیں واپس ٹاپک uh, کی طرف تو اس پہ سچویشن یہ سمجھنے والی ہے کہ اگر آپ ٹورسٹ ویزا اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کو ہمیشہ وہ کنٹری چوز کرنی چاہیے جہاں پہ ٹوریزم زیادہ ہے ایک یہ نارمل کامن سینس والی بات ہے اب کیا ہوتا ہے کہ اس میں میں ایک اور چیز آپ کو بتاؤں کہ لوگ دیکھتے ہیں آن لائن گوگل کرتے ہیں سرچ کرتے ہیں جی سب سے زیادہ کس کی اچھی رہی ہے تو وہ پرسنٹیج دیکھتے ہیں پرسنٹیج اب وہ دیکھیں گے کہ فرانس اور اسپین کی پرسنٹیج چل رہی ہے سکسٹی پرسینٹ سیونٹی پرسینٹ سے اور دوسری طرف وہ کنٹریز دیکھتے ہیں آئس لینڈ ہو گئی استونیا لتوانیا ان کنٹریز کی دیکھتے ہیں تو نائنٹی نائن پرسینٹ نائنٹی ایٹ پرسینٹ آ رہی ہوتی ہے تو لوگ کیا کرتے ہیں کہ سمٹائمس ایسی کنٹریز کے ویزاز اپلائی کر دیتے ہیں اور اس میں جو ہے وہ پھر ان کو ریفیوزل کا سامنا کرنا پڑتا ہے سچویشن یہ ہے کہ آپ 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 کو یہ بھی چیز دیکھنی چاہیے کہ وہاں پہ اپلیکیشنس کتنی ڈالی گئی ہیں لٹ سے آئس لینڈ کا یا استونیا کا ویزا جو ہے وہ پانچ ہزار لوگوں نے اپلائی کیا ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ اسپین کا فرانس کا پانچ لاکھ بندے نے اپلائی کی ہے تو آپ ڈیفینیٹلی پانچ لاکھ میں سے اگر تین لاکھ کو ویزا ایشو ہوا ہے اور یہاں پہ پانچ ہزار میں سے اگر چار ہزار کو ویزا ایشو ہو گیا تو وہ اس میں تو بہت زیادہ ڈفرینس ہے تو ایک تو یہاں پہ لوگ جو ہیں وہ اس چیز کو نہیں سمجھ پاتے کہ جو اگر آپ ویزٹ ویزا اپلائی کر رہے ہیں تو آپ نے ہمیشہ وہ کنٹری چوز کرنی ہے جہاں پہ ٹوریزم زیادہ ہے تو اب شینجن میں یورپ میں سب سے زیادہ جو ٹورزم زیادہ ہے وہ ڈیفینیٹلی فرانس کے اندر ہے پیرس میں سب سے زیادہ ٹورسٹ آتا ہے اچھا اب اس میں سٹیپ وائز کنٹریز کون سی ہیں سب سے زیادہ ویزا اپلائی ہوتا ہے فرانس کا فرانس کے بعد ہوتا ہے جرمنی کا جرمنی اور اسپین جو ہے یہ ایوریجلی چل رہے ہوتے ہیں اس کے بعد جو ہے وہ اٹلی کا اٹلی کے بعد آپ آ جائیں گریس کا گریس کے بعد سوزر لینڈ کا اس کے بعد جو ہے وہ آسٹریا ہنگری سو so آن پھر یہ نیچے لسٹ چلتی ہے انٹل لاسٹ پہ جو کنٹری آتی ہے وہ آتی ہے استونیا استونیا کا ٹورزم ویزا وزٹ ویزا سب سے کم اپلائی ہوتا ہے تو اب آپ نے کرنا کیا ہے اب آپ کہتے ہیں جی کہ ہم نے کوئی شنجن ویزا حاصل کرنا ہے کوئی یورپین ویزا حاصل کرنا ہے اور ہم جو ہے وہ کس کنٹری کا اپلائی کریں تو اس میں چیز آپ کی یہ بھی دیکھنے والی ہوتی ہے کہ آپ کی پروفائل کیسی ہے اور آپ جو ہے وہ کس آپ اپنا کیا ٹور پلان دے رہے ہیں کس سینس میں آپ جا رہے ہیں وزٹ پہ اب وزٹ میں آ جاتی ہے ٹورزم بھی آ جاتا ہے فیملی یا فرینڈز کو وزٹ کرنا بھی آ جاتا ہے اس کے علاوہ لٹ سے کوئی بزنس وزٹ یا کوئی کانفرنس اٹینڈ کرنا یہ ساری چیزیں بھی وزٹ ویزا کے اندر آ جاتی ہیں تو اگر تو آپ جائیں گے ٹوریزم والی سائڈ پہ تو اس میں جو ہے وہ ٹاپ آف ٹاپ جو کنٹریز ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں فرانس جرمنی اسپین اٹلی گریس نیدر اور اس کے علاوہ ان سے نیچے جو ہے وہ سوئٹزرلینڈ اور آسٹریا یہ جو ٹاپ فائیو کنٹریز ہیں ان کی ویزا ریشو جو ہے وہ سب سے زیادہ ہائی رہتی ہے اب اس میں ہوتا یہ ہے کہ پروفائل کی میں آپ کو بات جو ہے وہ بعد میں بتاتا ہوں اس میں لیٹس سے آپ شادی شدہ ہیں ایک بندہ سنگل ہے اور ایک شادی شدہ ہے تو جب کپل اپلائی کرے گا تو وہ ڈیفینیٹلی اس کو چاہیے کہ وہ فرانس کا اپلائی کرے کیونکہ اس میں جو ہے ان کے ریفیوزل کے چانسز کم ہوتے ہیں اب لوگ ان کنٹریز کی طرف کیوں نہیں جاتے فرانس یا جرمنی کی طرف پاکستان میں زیادہ تر جو ہے وہ کیوں نہیں جاتے یو اے ای میں بھی بہت کم اس طرف جو ہے وہ جاتے ہیں اس کی ریزن یہ ہے کہ وہاں پہ انٹرویو ہوتا ہے ٹھیک ہو گیا تو لوگ جو ہے وہ انٹرویو نہیں دے سکتے اس لیے وہ اوائڈ کرتے ہیں وہ اپلائی کرتے ہیں لینڈز کی طرف اب اسپین والے جو ہے وہ بھی انٹرویو کنڈکٹ کرتے ہیں پاکستان میں لیکن یو اے ای میں جرمنی بھی جو ہے وہ سم ٹائمز انٹرویو بہت ریئر چانسز ہوتے ہیں اور یہاں پہ یو اے میں بہت کم چانسز ہوتے ہیں کہ انٹرویو وغیرہ ہو Uh, زیادہ تر کنٹریز uh, کا لیکن پاکستان میں جو ہے وہ انٹرویو uh, کی وجہ سے لوگ ان کنٹریز کو اوائیڈ کرتے ہیں تو اب اس میں اگر آپ کپل ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کو فرانس کا اپلائی کرنا چاہیے جائیں اپنی پریپریشن کریں اپنی ہوں انٹرویو دیں تو یہ تھی ایک سچویشن یہ ایک بڑا مس کنسپشن تھی کہ آپ جو ہے وہ ایسی کنٹریز کا اپلائی کریں جہاں پہ اپوائنمنٹس جلدی مل رہی ہیں جس طرح اسکینڈینیوین کنٹریز کے اپوائنمنٹس بہت جلدی مل جاتی ہیں لیکن اسپین کی جرمنی فرانس یہ تھوڑا ایک ٹف جو ہے وہ آپ کو تھوڑی محنت کرنی پڑتی ہے کیونکہ کافی ساری اپلیکیشنز جو ہے وہ جاری ہوتی ہیں تو اگر آپ نے ٹوریزم میں کرنا ہے تو یہ میں نے آپ کو کنٹریز بتا دی اگر آپ آتے ہیں جی آپ کوئی فیملی یا فرینڈس کو وزٹ کر رہے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کا انویٹیشن لگے گا اور جس کنٹری کا آپ کا انویٹیشن آئے گا آپ نے اسی کنٹری کا جو ہے وہ ویزا اپلائی کرنا ہے یہ بھی ایک کامن سینس والی بات ہے فیملی اگر آپ کو انوائٹ کر رہی ہے تو اس میں جو ہے وہ پھر کہہ لیں کہ چانسز ایوریج ہو جاتے ہیں اوور آل ساری کنٹریز کے کیونکہ آپ کا وہاں پہ آلریڈی ایک فیملی ممبر ہے وہ آپ کو انوائٹ کر رہا ہے تو آپ نے ڈائریکٹلی جو ہے وہ اسی کنٹری میں جانا ہے اور اس کے علاوہ باقی بزنس اور کانفرنس وہ بھی جس کنٹری کی کی ہوگی انویٹیشن ہوگا اسی میں جو ہے وہ آپ نے اپلائی کرنا ہے لیکن چونکہ زیادہ اپلیکیشنز جو ہیں وہ ٹوریزم کے ریلیٹڈ ہوتی ہیں تو اس لیے میں نے آپ کو میں نے سوچا آپ کو بتا دوں کہ یہ اسٹیپ وائز کنٹریز ہیں جہاں پہ آپ کو اپلائی کرنا چاہیے اب ایک بندہ ہے وہ انٹرویو نہیں دے سکتا تو پھر ڈیفینیٹلی وہ اس کنٹری کا اپلائی کرے جہاں پہ انٹرویو نہیں ہوتا سچ ایز نیدرلینڈس اب آ جاتے ہیں فائل پہ کہ آپ نے اپنی اپلیکیشن جو ہے وہ کیسے بنانی ہے کیسے اپلائی کرنا ہے اور کس طرح جو ہے وہ آپ کی ریشو زیادہ اچھی ہو سکتی ہے اب اس میں دو کیٹیگریز ہیں ایک ہے بندہ جو جاب کرتا ہے ٹھیک ہے اور ایک بندہ ہے جس کا اپنا بزنس ہے اگر اس میں ڈاکومنٹیشن یوزلی سیم ہوتی ہے انٹل آپ کی پروفائل جب آتی ہے جاب پروفائل یا ورک پروفائل بزنس پروفائل وہاں پہ آ کے ڈاکومنٹیشن چینج ہو جاتی ہے بیسک جو ڈاکومنٹیشن ہے اس میں ڈیفینیٹلی آپ کا پاسپورٹ آئی ڈی آپ یو ای میں ہے تو ایمرٹس آئی ڈی پاکستان میں ہے تو نیشنل آئی ڈی آپ کی وائٹ بیک گراؤنڈ والی پکچرس ہوں گی باقی وہی جو ایک ٹپیکل ہوتا ہے کہ آپ نے شنجن ویزا اپنیکیشن فارم فل آؤٹ کرنا ہے اڈیشنلی اپنا کور لیٹر پرپیئر کریں ٹور پلان پرپیئر کریں اپنا ہوٹل بکنگ ٹکٹ ریزرویشن انشورنس یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آ جاتی ہیں میجر جو ڈاکومنٹ آتا ہے وہ آتا ہے ایک بینک سٹیٹمنٹ اور دوسرا آپ کی آتی ہے پروفائل اگر تو آپ کہیں پہ جاب کر رہے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کو این او سی چاہیے نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ اس کے علاوہ آپ کو سیلری سرٹیفکیٹ چاہیے سیلری سلپس چاہیے آپ کو ٹھیک ہو گیا اور یہ پراپر جہاں پہ آپ جاب کر رہے ہیں ان کے لیٹر ہیڈ پہ ہو اس میں کلیئرلی آپ کا نیم مینشن ہو آپ کا ڈیزیگنیشن مینشن ہو آپ کس پرپز کے لیے جا رہے ہیں ایڈریس کرنا ہے ڈائریکٹ جو بھی امبیسی یا کونسلیٹ میں اپلائی کر رہے ہیں پراپر ایچ آر کے سائن اور سٹیمپ ہو ٹھیک ہو گیا اور جب آئے گی بینک سٹیٹمنٹ تو اس میں جو ہے وہ آپ کی سیلری uh, جو ہے وہ ڈیپوزٹ ہوئی ہوئی شو ہونی چاہیے لٹ سے آپ ٹین تھاؤزینڈ دن ارن کر رہے ہیں فائیو تھاؤزینڈ ارن کر رہے ہیں تو وہ ڈپازٹ ہوئی جو ہے وہ بینک اسٹیٹمنٹ میں شو ہونی چاہیے ٹھیک ہو گیا یہ تو ہو جاتا ہے سیلری والا بندہ اب اس میں جو ہے وہ ایک میجر چیز یہ ہے کہ ٹریول ہسٹری پاکستانی نیشنلس کے لیے اگر آپ نے شنجن کا ویزا لینا ہے تو اس کے لیے ٹریول ہسٹری ایک آدھ کنٹری کی لازمی ہونی چاہیے فریش پاسپورٹ پہ ٹورزم ویزا ایک تو ہوتا ہے کہ آپ اپنی فیملی کو وزٹ کر رہے ہیں یا بزنس والی سائڈ ہے وہ تو ایک الگ چیز ہوگی آپ ایز اے ٹورسٹ جا رہے ہیں کہیں پہ شینجن کسی بھی کنٹری میں تو وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ یہاں سے پاکستان سے اٹھے ہیں یا یو ای سے اٹھے ہیں اور ہی آپ شینجن جا رہے ہیں گھومنے آپ کی کوئی ٹریول ہسٹری نہیں ہے کوئی ایک آدھا کنٹری آپ نے وزٹ نہیں کیا ہوا تو اچھی اور ہائی سکسیس ریشو کے لیے ایک آدھی کنٹری کا وزٹ جو ہے وہ لازمی ہونا چاہیے اب کچھ ایسے سینیریوز ہوتے ہیں جس میں ویزا لگ جاتا ہے تو لوگ کہتے ہیں جی فلاں کا لگ گیا تو ہمارا بھی لگ جائے گا تو یہ اس طرح کے ریئر چانسز ہوتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ پراپر ایک پلان کے ساتھ چلیں اگر آپ نے اپنی ریفیوزل جو ہے وہ نہیں لگوانی ٹھیک ہو گیا اچھا اب آتے ہیں دوسری چیز پہ کہ ایک بندہ بزنس والا ہے ٹھیک ہے تو پھر ڈیفینیٹلی اس کا پاکستان میں ہے تو اینٹی بزنس لائسنس وغیرہ اگر وہ چیمبر کا ممبر ہے اور اس کے علاوہ جو ہے اس کی ٹیکس ریٹرنس ہونی چاہیے اور اس کی جو ہے وہ بینک اسٹیٹمنٹ ہونی چاہیے باقی وہ یہ اپنا اس کا لیٹر ہے بزنس کارڈ اب اس میں جو سپورٹنگ ڈاکومنٹس آ جاتے ہیں ان میں ڈیفینیٹلی ایف آر سی ایم آر سی کار آنرشپ لیٹ سے آپ کوئی پراپرٹی اون کرتے ہیں یا پہ یو ای میں ہیں تو ٹینسی کانٹریکٹ وغیرہ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ایڈیشنل آ جاتی ہیں ٹھیک ہو گیا تو یہ آلموسٹ یوزلی یہی ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے اوور جتنی بھی یورپین کنٹریز میں جو ہے وہ آپ ویزا اپلائی کرتے ہیں زیادہ تر یہی ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے تو اس میں جو پوائنٹس نوٹ کرنے والے ہیں وہ یہ ہے کہ بینک سٹیٹمنٹ بینک سٹیٹمنٹ کے بغیر اپلائی نہیں ہوتا یہ آپ چیز کلیئر کرتے ہیں ٹھیک ہے وہ کوئی آپ کی بنا کے بینک سٹیٹمنٹ لگا رہا ہے یا آپ اوریجنل لگا رہے ہیں وہ ایک الگ میٹر ہے لیکن بینک سٹیٹمنٹ کے بغیر آپ کو ویزا نہیں ملے گا اس کے علاوہ اگر آپ جاب والے ہیں تو آپ کا این او سی مسٹ ہے سیلری سلپس مسٹ ہیں سائن اور ہوئی ہو اور اگر آپ بزنس والے ہیں تو آپ کا بزنس لائسنس چیمبر باقی ٹیکس اگر پاکستان میں ہیں باقی ایڈیشنل ڈاکومنٹس جو ہیں وہ لازمی ہوتے ہیں اب آتے ہیں تیسری کیٹیگری والے بندے جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا ٹھیک ہے ایک ان کے پاس پاسپورٹ ہوتا ہے ایک ان کے پاس پکچر ہوتی ہے اور ایک آئی ڈی ہوتا ہے وہ پکچر تو وہ پیدا ہوئے تو پکچر بن گئی اور پاسپورٹ جو ہے وہ ان کو گورنمنٹ آف پاکستان نے دے دیا ہوا ہے ٹھیک ہے اور یہاں پہ آ ہیں تو ان کو امرت شاعری مل گئی ہوئی ہے تو اس طرح کی کلائنٹس جو ہیں وہ مطلب یعنی اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں اس طرح کی کیریز ہمیں بھی بہت زیادہ آتی ہیں کہ ان کے پاس جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہوتا ٹھیک ہے تو اس سنیرو میں آپ کو چاہیے کہ آپ یا تو اپنی بزنس پروفائل بنائیں یا اپنی جاب پروفائل بنائیں میں ان سین میں پاکستان کے Uh, لحاظ سے اگر بات کروں تو اگر آپ نے کہیں پہ اپلائی کرنا ہے تو ڈیفینیٹلی یا تو آپ کے پاس جاب ہونی چاہیے یا آپ اپنا بزنس رجسٹر کروائیں uh, اپنا این ٹی این جو ہے وہ بنوائیں اپنی ٹیکس ریٹرنس فائل کروائیں اور اگر پاسبل ہے تو آپ چیمبر کے uh, چیمبر کی ممبر شپ لیں اپنی ساری ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ کریں اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنی بینک اسٹیٹمنٹ بنائیں اب بینک اسٹیٹمنٹ بھی جو ہے وہ مینٹین ہونی چاہیے اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی آپ ایک لاکھ کما رہے ہیں تو وہ ایک لاکھ ایک لاکھ ہی منتھلی آنا چاہیے یہ نہیں ہے کہ بہت زیادہ بڑی ٹرانزیکشنز آ رہی ہیں یا بالکل ہی جو ہے وہ سیلری ڈپوزٹ نہیں ہو رہی اور اگر آپ بزنس والے ہیں تو پھر اس میں جو ہے وہ ایس سچ ریکوائرمنٹ نہیں ہوتی وہ تو آپ آپ کا اپنا بزنس ہے آ آ کوئی بھی ڈیبٹ کریڈٹ اماؤنٹ ہوتی رہتی ہے اور آ جاتے ہیں کلوزنگ بیلنس کلوزنگ بیلنس جو ہے وہ تھری ٹائمس ہائر ہونا چاہیے لیٹ سے آپ جا رہے ہیں اسپین میں اور آپ کا ایکسپینس ہونے والا ہے پانچ لاکھ تو کم از کم آپ کے اکاؤنٹ میں پندرہ لاکھ جو ہے وہ ہونا چاہیے اگر آپ یہاں پہ یو اے میں ہیں آپ کا فائیو تھاؤزینڈ ایکسپینس آ رہا ہے تو منیمم ففٹین تھاؤزینڈ ٹوئنٹی تھاؤزینڈ آپ کے اکاؤنٹ میں کلوزنگ بیلنس ہونا چاہیے کیونکہ آپ ایک جگہ پہ ایز اے ٹورسٹ جا رہے ہیں گھومنے جا رہے ہیں آپ کے اکاؤنٹ میں ہی پانچ ہزار ہے اور آپ وہاں پہ جا کے پانچ ہزار سارے کا سارا لگا دیں گے تو یہ ویزا آفیسر سیٹسفائی نہیں ہوتا کہ اس کے پاس جتنے ٹوٹل پیسے ہیں یہ جا کے وہاں پہ لگا دے گا تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے تو یہ جو لوگ ہیں جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا ان کو چاہیے کہ یا اپنی جاب پروفائل وہ بنائیں گے یا جو ہے وہ اپنی بزنس پروفائل بنائیں گے کوئی لائسنس وغیرہ اپنا بزنس لائسنس لیں گے کمپنی فارمیشن کریں گے تو اس میں ایک یہ بھی کیٹیگری ہوتی ہے کہ جب یہ کسی کے پاس اپنی فائل لے کے جاتے ہیں تو پھر وہ ان کی یہ ڈاکومنٹیشن کرتے ہیں لیکن اب ایک چیز ہنڈریڈ پرسینٹ اوریجنل ہے اور ایک چیز بنائی گئی ہے جس طرح یوزلی زیادہ تر لوگ اپلائی کرتے ہیں تو اگر آپ چیز کو اوریجنل لے کے چلیں گے پراپر پلان کے ساتھ چلیں گے کسی جو ہے وہ کنسلٹنٹ کے ساتھ کسی امیگریشن لائر کے ساتھ جو ایک سینسیبل بندہ ہے جس کو ساری ڈیپلی ان چیزوں کی ناؤ ہاؤ ہے اس کو نالج ہے تو وہ آپ کو پراپر گائیڈ کرے گا اب لوگ ان, ان چیزوں پہ جاتے بھی نہیں یعنی یہ ہوتا ہے لیٹ سے اب فار ایگزامپل اگر آپ کسی کوئی کلائنٹ آتا ہے آپ اس کو کہتے ہیں جی ہم لیٹس فائیو ہنڈریڈ یا ون تھاؤزینڈ چارج کر رہے ہیں ایک میں ایگزامپل دے رہا ہوں تو وہ بیٹھ کے بولے گا جی باہر مارکیٹ میں تو لوگ تین ہزار چارج کر رہے ہیں چار ہزار چارج کر رہے ہیں چارج کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ہماری پروفائل جو ہے وہ اچھی نہیں بنائیں گے یا وہ ایسی کیا چیز اٹیچ کر رہے ہیں جو آپ اٹیچ نہیں کریں گے تو یہ ایک بڑی جو ہے وہ مسکنسیپشن ہے آپ کی جو اپنی پروفائل ہے اسی کے باف پہ آپ کا ویزا سبمٹ ہو میری پروفائل الگ ہے آپ کی پروفائل الگ ہے کوئی اور تیسرا بندہ ہے اس کی پروفائل الگ ہے تو آپ نے کسی کے پیچھے لگ کے نہیں بھاگنا ٹھیک ہے آپ نے اپنی دیکھنا ہے کہ میرے پاس کون کون سی ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ ہے کن ڈاکومنٹس پہ مجھے محنت کرنے کی ضرورت ہے کیا مجھے میری بینک سٹیٹمنٹ ٹھیک نہیں ہے یا میں نے ایک آدھا کنٹری کا وزٹ نہیں کیا ہوا یا میری جو ہے وہ جاب میں سیلری کم ہے یا میرا بزنس جو ہے وہ اس کی ڈاکومنٹیشن میرے پاس کمپلیٹ نہیں ہے تو اس میں ان ساری چیزوں کو آپ نے جو ہے وہ مسٹ پہلے اپنا سٹیڈی کرنا ہے اپنی پروفائل کو اس کے بعد آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ میں کس کیٹیگری میں اپلائی کرنا چاہتا ہوں لیٹس سے آپ بزنس مین ہیں اور آپ کوئی کانفرنس اٹینڈ کرنا چاہ رہے ہیں کوئی بزنس پہ جانا چاہ رہے ہیں تو آپ جو ہے وہ وہاں پہ جس بھی کنٹری میں جا رہے ہیں ڈیفینیٹلی آپ کو کوئی سپانسر کرے گا آپ کو پراپر انویٹیشن آئے گا تو وہ آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ آپ کی پروفائل کے ریلیونٹ ہے بھی وہ یا نہیں ٹھیک ہے آپ آئی ٹی والے بندے ہیں جا آپ کسی ایسی فیلڈ میں رہے ہیں جس کا آئی ٹی کے ساتھ کنیکشن ہی نہیں ہے یا آپ میڈیکل کی فیلڈ میں ہیں اور آپ جو ہے وہ انویٹیشن آپ کو آیا ہوا ہے ایگریکلچر کا یا اس طرح کی چیزیں تو یہ بھی جو ہے وہ دیکھنے والی چیزیں ہوتی ہیں باقی اگر آپ آپ کو کوئی فیملی فرینڈ کرتا ہے اسپانسر تو اس میں آپ نے ریلیشن جو ہے وہ پروف کرنا ہے اگر آپ کا کزن وغیرہ ہے تو آپ ایف آر سی فیملی کی بھی لگائیں اپنی بھی لگائیں اور نیکسٹ آگے فردر آن فادر والی سائیڈ کی بھی لگائیں تاکہ ریلیشن جو ہے وہ اس میں کلیئر جو ہے وہ ثابت ہو اور زیادہ تر چونکہ ٹوریزم والی فیلڈ ہوتی ہے تو اس کے ریلیٹڈ میں آپ کو پہلے ہی گائیڈ کر چکا ہوں تو اس میں یہ کافی ساری مس تھی میں نے سوچا آج آپ کے کی جو پوائنٹس ہیں وہ کلیئر کر دوں تاکہ آپ کو یہ کلیئر ہو جائے کہ ہم نے یہ جو اسٹونیا آئس لینڈ یا لیتویا اور یہ اس طرح کی جو کنٹریز ہیں جہاں پہ بہت کم ویزا اپلائی ہوتا ہے وہاں پہ اپلائی نہیں کرنا ویزا ہم نے وہاں پہ اپلائی کرنا ہے جہاں پہ ریشو اچھی ہے جہاں پہ ٹورسٹ آتا ہے جہاں پہ ہمارے چانسز ہیں کہ ہمیں ویزا ملے ٹھیک ہے اس میں اپائنمنٹس لیٹ ملتی ہیں کافی ہرڈل ہوتی ہے ٹھیک ہے تو لیکن یہ ہے کہ آپ کی فائل بے شک دو تین مہینے لیٹ سبمٹ ہو جائے لیکن آپ کنٹری وہ چوز کریں کہ جہاں پہ آپ کو پتہ ہو کہ آپ کو ویزا ملے گا جلدی میں اپوائنٹمنٹ جلدی مل رہی ہے یا کوئی ایسا کنسلٹنٹ یا اپلائی کرنے والا آپ کو مس گائڈ کرے گا جی کہ ناروے کی اچھی چل رہی ہے ڈینمارک کی آئس لینڈ کی استونیا کی یہ دیکھیں جی پرسنٹیج یہ گوگل پہ ہے یہ ساری چیزیں تو آپ کو خود آپ نے خود بھی تھوڑی اپنی عقل جو ہے وہ استعمال کرنی ہے کہ میں لیے کیا سوٹیبل ہے میری کیا پروفائل ہے میں نے کس طرح اس کو مینیج کرنا ہے اور یہ جو لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا ٹھیک ہے یہ جب کسی کو ریچ اوٹ کرتے ہیں کسی امیگریشن کنسلٹنٹ کو ہائر کرتے ہیں اپنی اپلیکیشن کے لیے تو اس میں جو تو سینسیبل ہوگا وہ آپ کو ساری ریکوائرمنٹ بتائے گا کہ آپ نے یہ چیز پہ ورک کرنا ہے یہ چیز پہ ورک کرنا ہے اس طرح بینک سیٹمنٹ پہ ورک کرنا ہے اور آپ کو چاہیے کہ آپ اس سے اپنی جب آپ نے کیونکہ یوزلی اس میں بڑی آسانی ہے یو ایس اے والا سین نہیں ہے کہ آپ کا جو فارم آن لائن فل ہو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس میں کیا آپ اس نے فائلنگ کی اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو پریپیئر کر کے آپ کی فائل ہینڈ اوور کرتا ہے کوئی بھی لائر یا امیگریشن کنسلٹینٹ تو آپ اس کی ایک سکین کاپی اپنے پاس سیف رکھیں تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ کس سینس میں آپ نے ویزا اپلائی کیا ان کیس ان کیس اگر ریفیوزل آ جاتی ہے تو آپ نے اس ریفیوزل کو کس طرح کور کرنا ہے یہاں پہ ایک اور بہت زیادہ مسکنسپشن یہ ہے کہ کوئی آپ کا فرانس کا ویزا اپلائی کرے گا لٹ سے آپ کی ریفیوزل آ گئی ہے ٹھیک ہے تو کوئی آپ کسی اور کو ہائر کرتے ہیں یا آپ خود ہی جرمنی کا اپلائی کرنے چلے جاتے ہیں اٹلی کا کرنے چلے جاتے ہیں سپین کا کرنے چلے جاتے ہیں تو یہ ایک بڑی جو ہے وہ ایک کہہ لیں کہ اپنی آپ خود ہی فائل حراب کرنے والی یا ویزا حراب کرنے والی بات ہے ریفیوزل اوبجیکشن لگا ہے ریفیوز ہوا ہے لٹ سے ویزا آفیسر سیٹسفائی نہیں ہوا یا آپ کی فائل میں کوئی کمی تھی یا آپ کا سب کچھ ٹھیک تھا لیکن ویزا آفیسر ہی سیٹسفائی نہیں ہوا تو اگر آپ نے اسپین سے ریفیوزل لے لیا اور اپلائی کرنے چل جاتے ہیں جرمنی اور آج کل ڈیجیٹل دور ہے سارا سسٹم مرزڈ ہے ٹھیک ہے شینجن کا تو ان کو تو پتا چل جائے گا کہ اس کے بعد میٹرک بھی پہلے ہوئے ہوئے ہیں اس نے اپلائی کیا ہوا ہے اور یہ اس کا وہاں سے ریفیوز ہوا ہے اور اب یہ یہاں ہماری طرف آ گیا ٹھیک ہے تو اس میں جو بیسٹ جو ہوتا ہے کہ وہ آپ نے جہاں سے ریفیوزل لی ہے کوشش کریں کہ وہاں پہ ہی اپلائی کریں انٹل انلیس کوئی آپ کیس سینریو چینج ہو جاتا ہے لیٹ سے پہلے آپ نے ٹوریزم اپلائی کیا ہوا تھا ابھی آپ یا بزنس میں جا رہے ہیں تو وہ ایک چیز الگ ہو جاتی ہے لیکن اگر آپ نے ٹورسٹ اپلائی کیا ہے اسپین سے ریفیوزل آ گئی ہے اب آپ جرمنی کی طرف جا کے ٹورسٹ ویزا اپلائی کر رہے ہیں تو یہ قطن نہیں کرنا چاہیے آپ کو واپس جو ہے وہ اسپین کا ہی اپلائی کرنا چاہیے اپنی فائل کو سٹڈی کریں کسی سے کنسلٹ کریں وہ آپ کو بتائے گا کہ کس طرح آپ نے اس کو کور اپ کرنا ہے تو یہ کچھ چیزیں تھیں میں نے سوچا آج آپ کے ساتھ جو ہے وہ کلیئر کر دیں ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے لیکن اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کے پوائنٹس جو ہیں وہ کلیئر ہو جائیں گے تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا اور چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تھینک یو